बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लतीफ़ सिद्दीकी कराची में पैदा हुए, जहाज़ रानी के स्कूल में तालीम हासिल की, नेवल इंजीनियर बने। उस्ताद के साथ उनका फड्डा हो गया और उस्ताद ने उन्हें सर्टिफिकेट देने से इनकार कर दिया। ये मायूस होकर सिंगापुर आ गए। शिपिंग कंपनी में नौकरी कर ली। कंपनी में भारतीय और बरतानवी उनके सीनियर थे। ये दोनों उनकी सलाहियतों के इस कदर मोतरफ हो गए कि ये इनके सिफारशी बन गए। इनका केस पार्लियामेंट में गया। सिंगापुर का कानून तब्दील हुआ और उन्हें सिंगापुर में नौकरी भी मिली और शहरियत भी। ये इस वक्त अपनी शिपिंग कंपनी चला रहे हैं। उनके जहाज़ ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और लातीनी अमेरिका से 80 और 90 हज़ार जानवर सऊदी अरब और दूसरी गल्फ़ स्टेट को पहुंचाते हैं। उनका शुमार सिंगापुर के खुशहाल पाकिस्तानियों में होता है। कराची में भी ऑफिस है और सिंगापुर में भी। इमरान खान के दौर में उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान को प्रपोज़ल दी थी, आप अगर मुझे मौका दें तो हम पाकिस्तान की मर्चेंट नेवी को खुद मुख्तार भी कर सकते हैं और उसका साइज़ भी बैनुल अक़वामी बना सकते हैं। मगर ये प्रपोज़ल जुल्फ़ी बुखारी और अली ज़ैदी के दरमियान फ़ुटबॉल बनकर रह गई। मैं पिछले हफ्ते 2 दिन के लिए सिंगापुर गया तो मुझे लतीफ़ भाई के साथ वॉक करने का इत्तेफाक हुआ। ये रात के वक्त होटल आ जाते थे और मैं उनके साथ आर्चर्ड रोड पर वॉक करता था। ये उस दौरान मुख्तलिफ़ मुल्कों और बहरी सफ़रों की कहानियाँ सुनाते थे। उनका कहना था, मर्चेंट नेवी शानदार प्रोफेशन है, पूरी दुनिया में इसकी मांग है, इसमें भी पैसा है और एक्सपोजर भी है। आप नौजवानों को बताएं ये इस शोबे में आएँ, ये दिनों में अमीर भी हो जाएंगे और पूरी दुनिया भी उनके लिए खुल जाएगी। कराची में इसकी ट्रेनिंग का इंस्टीट्यूट मौजूद है और उसमें दाखिले के लिए ज़्यादा क्वालिफ़िकेशन और अहलियत की भी ज़रूरत नहीं होती। ये लोग दौरान तालीम नौकरी भी कर सकते हैं। मैंने उनसे वादा किया, मैं बाकायदा रिसर्च करके इस पर वीलॉग भी करूंगा और कॉलम भी लिखूंगा। हम आर्चर रोड पर वॉक कर रहे थे तो लतीफ़ सिद्दीकी ने अपने हार्ट अटैक का वाक़या सुनाया। उनका कहना था, मैं शाम के वक्त घर में बैठा था, मेरे बच्चे टीवी देख रहे थे और वीडियो गेम्स खेल रहे थे, जबकि बेगम अस्पताल में ड्यूटी पर थी। लतीफ़ सिद्दीकी की बेगम डॉक्टर हैं। मुझे जिस्म में अचानक घबराहट सी महसूस हुई। मैं उठकर आराम के लिए बेडरूम में चला गया। मैं बेड पर लेटा तो मुझे आवाज़ आई, अगर तुम लेट गए तो फिर तुम उठ नहीं सकोगे। मैंने हैरत से दाएं बाएं देखा मगर कमरे में कोई नहीं था। मैंने उसे गैबी इशारा समझा और मैं उठकर बैठ गया। मुझे जिस्म के किसी हिस्से में तकलीफ़ और दर्द महसूस नहीं हो रहा था, बस ज़रा सी बेचैनी थी। लेकिन मेरा वजदान कह रहा था, मैं मौत की दहलीज पर बैठा हुआ हूँ और मुझे अपने आप को बचाने के लिए कुछ करना चाहिए। लिहाजा मैं उठा, कमरे का दरवाज़ा खोला और ऊंची आवाज़ में अपने बच्चों से कहा, ये इमरजेंसी है, तुम लोग फ़ौरन टीवी बंद कर दो, एम्बुलेंस को बुलाओ और अपने हमसाए को भी मेरे पास ले आओ। बच्चों ने टीवी बंद किया, एम्बुलेंस को फ़ोन कर दिया और भागकर हमसाए को भी ले आए। ये बेचारा बंगाली है और मेरे साथ उसकी बहुत अच्छी अलैक सलैक है। मैं उस वक्त तक बेड पर लेटकर ऊंची आवाज़ में कलमा पढ़ रहा था। मुझे यूँ महसूस हो रहा था मेरा आखिरी वक्त आ गया है और मैं अब मौत से ज़्यादा दूर नहीं हूँ। मेरा हमसाया डर गया और वो भी दरवाजे के साथ लगकर ऊंची आवाज़ में कलमा पढ़ने लगा। सिंगापुर में हुकूमत ने मुख्तलिफ़ जगहों पर एम्बुलेंसेस खड़ी कर रखी हैं। ये 3 मिनट में मतलूबा जगह पर पहुंच जाती हैं। मेरी एम्बुलेंस भी फ़ौरन पहुंच गई। उन्होंने मुझे देखा, मेरी ज़बान के नीचे गोली रखी। अस्पताल में डॉक्टरों को इत्तला की और मुझे उठाकर अस्पताल की तरफ दौड़ पड़े। हमारे अस्पताल पहुंचने से पहले ही ऑपरेशन थिएटर और डॉक्टर्स तैयार थे। मुझे फ़ौरन थिएटर ले जाया गया और 40 मिनट में मेरी एंजियोग्राफी करके मेरी बंद वेन खोल दी गई। मेरे खून का क्लॉट बन चुका था। मैं अगर बरवक्त इत्तला न करता तो मैं वाकई बेडरूम में फौत हो चुका होता। अल्लाह को मेरी ज़िंदगी मंजूर थी, चुनाचे मैं बच गया।
میں نے اس کے بعد اپنا لائف سٹائل چینج کیا، کھانا بھی، اور میں اب ریگولر واک بھی کرتا ہوں۔ میں نے لطیف صدیقی سے پوچھا، آپ کو کیسے پتہ چلا آپ کو ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے؟ ان کا کہنا تھا، یہ عجیب بات ہے، میں نے ہارٹ اٹیک کے بارے میں کوئی لٹریچر پڑھا تھا اور نہ ہی میرے جسم میں کسی قسم کے اثرات تھے، بس مجھے ایک آواز آئی تھی۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا اور میں نے فوری انتظامات کروا دیے۔ میں نے ان سے اتفاق کیا اور عرض کیا، قدرت انسان کو ہر حادثے یا مصیبت سے پہلے اسے اطلاع ضرور دیتی ہے۔ انسان اگر اس سگنل کو اللہ کی آواز سمجھ لے اور یہ آپ کی طرح اٹھ کر اپنا بندوبست کر لے تو یہ بچ جاتا ہے، لیکن اگر یہ اسے وہم سمجھ کر جھٹک دے تو پھر اس کا انجام اچھا نہیں ہوتا۔ ہماری بات چیت اس کے بعد تبدیل ہو گئی اور ہم قدرت کے مختلف اشاروں پر گفتگو کرنے لگے۔ ہم واک کر رہے تھے، اس دوران مجھے اس نوعیت کے 2 واقعات یاد آ گئے۔ میرے پاس چند ماہ قبل ایک صاحب آئے، انہوں نے بتایا، میں چند سال پہلے اپنے دوستوں کے ساتھ گاڑی پر جا رہا تھا، مجھے راستے میں کسی نے کان میں کہا، تم اس گاڑی سے فوراً اتر جاؤ، اس کا ایکسیڈنٹ ہونے والا ہے۔ میں نے حیرت سے دائیں بائیں دیکھا، میرے دوست اونگ رہے تھے، ان میں سے کسی نے یہ فکرہ نہیں بولا۔ میں نے اسے اپنا وہم سمجھا، لیکن پھر نہ جانے کیوں میں نے ڈرائیونگ کرنے والے دوست سے کہا، تم فوراً مجھے نیچے اتار دو۔ اس نے حیرت سے پوچھا، کیا ہوا، خیریت تو ہے؟ میں نے ان سے کہا، میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، میں کیا کر دوں، اور اس سے تمہاری گاڑی گندی ہو جائے گی۔ میرے دوست نے نئی گاڑی خریدی تھی، چنانچہ اس نے فوراً بریک لگا دی۔ میں گاڑی سے اترا اور سڑک کے کنارے چائے خانے میں بیٹھ گیا۔ دوست کو جلدی تھی، اس نے مجھ سے کہا، تم یہاں آرام کرو، ہم آدھے گھنٹے میں واپس آ جاتے ہیں۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا اور چائے خانے کی چارپائی پر لیٹ گیا۔ میرے دوست گئے اور پھر کبھی واپس نہیں آئے۔ اگلے موڑ پر ان کا ٹرک کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ میں آج تک حیران ہوں، میرے کانوں میں وہ آواز کہاں سے آئی تھی، اور میں اگر اس پر توجہ نہ دیتا تو پھر میرا کیا بنتا۔ دوسرا واقعہ میرے دوست اور بزرگ سیف الدین حسام کا تھا۔ سیف صاحب برٹش کونسل لاہور میں کام کرتے تھے، پامسٹ تھے، اور انہوں نے وذرنگ ہائٹس اور جین ایئر جیسے کلاسیکل ناول کے ترجمے بھی لکھے تھے۔ وہ ریٹائرمنٹ کے بعد جہلم کے مشین محلہ میں رہتے تھے۔ میں ان سے ملاقات کے لیے جہلم جایا کرتا تھا اور ان کے مطالعے اور مشاہدے کا جی بھر کر فائدہ اٹھاتا تھا۔ ان کے دل میں اچانک ٹھیس اٹھی اور وہ اسلام آباد آ گئے۔ میں انہیں ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر نے معائنے کے بعد انجیوگرافی کا مشورہ دے دیا۔ ان کا عام سا پروسیجر ہوتا تھا، خطرے کی کوئی بات نہیں تھی۔ وہ انجیوگرافی سے ایک دن قبل میرے گھر تشریف لائے۔ میں ان دنوں راول ٹاؤن کے 1.5 مرلے کے مکان میں رہتا تھا۔ لوگ ان گھروں کو کھرلی ہاؤس کہتے تھے۔ راول ٹاؤن بنیادی طور پر گوالا کالونی تھی۔ CDA نے گوالوں کو گھروں کے ساتھ ساتھ بھینسیں باندھنے کے لیے چھوٹے پلاٹس دیے تھے۔ لوگوں نے ان پلاٹس میں 2 منزلہ مکان بنا کر کرائے پر دے رکھے تھے۔ یہ کھرلی ہاؤس کے ہوتے تھے۔ میں اس قسم کے ایک کھرلی ہاؤس میں 2000 روپے کرائے پر رہتا تھا۔ حسام صاحب تشریف لائے، مجھ سے چائے کی فرمائش کی اور اس کے بعد مجھ سے کہنے لگے، جاوید بیٹا، میں تم سے آخری بار ملنے آیا ہوں، میں کل نہیں بچوں گا۔ میں نے کہا لگا کر جواب دیا، سر دنیا میں روزانہ 30 لاکھ انجیوگرافی ہوتی ہیں، یہ آپریشن نہیں ہے، معمولی سا پروسیجر ہوتا ہے، آپ اسے اتنا سیریس کیوں لے رہے ہیں؟ وہ مسکرائے اور میری طرف دیکھ کر بولے، میرا بھی یہی خیال تھا، مگر میں آج صبح لیٹا ہوا تھا تو میرے کان میں آواز آئی، سیف، کیا تم اپنی زندگی کا آخری دن بھی لیٹ کر گزار دو گے؟ یہ میرے لیے اشارہ تھا، لہٰذا میں تمہارے پاس آ گیا اور میں یہاں سے اب اپنے بیٹے کے گھر جاؤں گا، بیٹے اور بہو سے ملوں گا اور پھر اپنی کتاب کا آخری چیپٹر لکھوں گا۔ میں نے انہیں تسلی دینے کی کوشش کی، مگر وہ میری باتوں کو اگنور کر کے مجھے زندگی کے مختلف لیسن دیتے رہے۔ ان کا کہنا تھا، زندگی صرف وہ ہے جو ہم گزار رہے ہیں، نہ پیچھے کچھ ہے اور نہ ہی آگے، چنانچہ زندگی کے ہر دن کو آخری دن سمجھ کر گزارو تاکہ کوئی تعسف، کوئی حسرت نہ رہ جائے۔
وہ اس کے بعد اٹھے، سیٹلائٹ ٹاؤن میں اپنے بیٹے کے گھر گئے، اگلے دن ہسپتال پہنچے اور انجیوگرافی کے دوران واقعی انتقال کر گئے۔ میں آج 30 سال بعد جب بھی انہیں یاد کرتا ہوں تو اپنے آپ سے سوال کرتا ہوں، کیا واقعی موت نے انہیں ایک دن پہلے بتا دیا تھا کل تمہارا آخری دن ہوگا؟ مجھے اس سوال کا جواب 30 سال بعد آرچرڈ روڈ پر واک کرتے ہوئے ملا۔ قدرت واقعی موت اور زندگی دونوں سے پہلے انسان کو اطلاع دیتی ہے، اور یہ ہم پر منحصر ہے۔ ہم اس پیغام کو وہم سمجھتے ہیں یا حقیقت؟ قدرت بہرحال اپنا فرض ادا کر دیتی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا شکریہ دوستو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔